نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے دوستو، دنیا میں نہ کوئی ہمیشہ رہا ہے نہ کسی کو ہمیشہ رہنا ہے. جو بھی دنیا میں آیا ہے اسے دنیا سے جانا ہی جانا ہے، مرنا ہے، اس کے بعد پھر قبر، عالم برزخ، موت سے لے کر قیامت تک کا زمانہ. اب وہ کتنا عرصہ ہے اللہ عالم. پھر اس کے بعد قیامت کا دن. قرآن پاک میں آتا ہے 50,000 سال کا دن. یا اللہ، 50,000 سال. اور پھر اس کے بعد فیصلہ ہے، یا جنت یا جہنم. قیامت کے دن کے بارے میں قرآن میں بہت ہی جو الفاظ ہیں، بہت شدت اور بہت سخت الفاظ ہیں. قیامت کا دن، القارعۃ ما القارعہ، یہ قیامت کا نقشہ کھینچا. یہ کھڑکا دینے والی چیز آنے والی ہے. اور تمہیں پتہ ہے وہ کھڑکا دینے والی چیز ہے کیا؟ اب یہ سارا قیامت کا نقشہ ہے. الحاقۃ ما الحاقۃ، قیامت. اذا زلزلت الارض زلزالا، یہ قیامت ہے. اذا السماء انفطرت، قیامت. اذا الشمس کورت، قیامت. اذا السماء انشقت، یہ قیامت. اذا وقعت الواقع، سارا قیامت کا تذکرہ آ رہا ہے. عما يتساءلون، عن النبأ العظيم، یہ قیامت ہے. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں کہ یا ایوہ الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، قیامت کا زلزلہ بہت سخت ہے. یوم ترونها تذهل كل مرضعۃ عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى. دودھ پلانے والی عورت دودھ پیتے بچے کو بھول جائے گی، اتنا ہولناک دن ہوگا. حاملہ عورتوں کے حمل ساکت ہو جائیں گے خوف کی وجہ سے، اس دن کی ہولناکی کی وجہ سے. تو قیامت کے دن کے بارے میں ایک حدیث میں آتا ہے کہ 7 آدمیوں کو عرش کا سایہ ملے گا، جس دن عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا. جو اتنا ہولناک دن ہے، اتنا خوفناک، اتنا شدت والا. 7 قسم کے لوگ ہیں، وہ مزے کریں گے. 7 قسم کے لوگ، ان کو کوئی خوف نہیں، کوئی غم نہیں، کوئی پریشانی نہیں، کوئی دہشت نہیں کسی قسم کی. 7 قسم کے لوگوں کو عرش کا سایہ ملے گا، جس دن عرش کے سایہ کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا. اب یہ شوق ہو کہ بھی میں بھی ان 7 میں سے آ جاؤں کسی ایک میں، جذبہ ہو. اب ہم دیکھیں ہم ان 7 میں کہیں آ رہے ہیں. پہلا، ان 7 میں سب سے پہلا کون ہے؟ فرمایا کہ عدل کرنے والے حکمران. عہدہ ملا ہوا ہے، اختیارات ملے ہوئے ہیں. اب اپنے اختیارات کو، اپنے عہدے کو غلط نہیں استعمال کرنا، کسی پہ ظلم نہیں کرنا.
حکمران صرف کیا ہے وزیر اعظم صاحب نہیں ہیں، صرف جج صاحب نہیں ہیں، ہمارا ایس ایچ او بھی، ہمارا تفتیشی بھی، ایس پی بھی، آئی جی بھی، جتنے بھی ہیں جن کا عدلیہ سے تعلق ہے، جتنی پولیس سب اس میں آ رہے ہیں، جتنے جج ہیں سب اس میں آ رہے ہیں۔ عدل کرنے والا حکمران سب سے پہلے اس کو عرش کا سایہ ملے گا، ظلم نہیں کرنا۔ سگے بھائی نے کسی پر ظلم کیا ہے، اب بھائی ہے ظالم، ایک اجنبی آدمی، عام آدمی ہے مظلوم، اب کس کا ساتھ دینا ہے؟ کس کا ساتھ دینا ہے؟ مظلوم کا، بھائی کا ساتھ نہیں دینا، یہ ظالم ہے۔ ابھی تو توبہ توبہ، اس وجہ سے ساتھ دیتے کہ میری برادری ہے، حالانکہ پتہ ہے کہ ظالم ہے یہ، لیکن برادری کی وجہ سے ساتھ دے دیتے۔ عدل کرنے والا حکمران سب سے پہلے اس کو عرش کا سایہ ملے گا۔ جتنے بھی عدلیہ سے متعلق لوگ ہیں نا، یہ آخرت میں، یہ درمیان میں نہیں ہیں، یا بہت اوپر ہیں یا بہت نیچے ہیں۔ عدل کریں گے تو ہزار تہجد اور ہزار قرآن کے ختم اور ہزار صلاۃ التسبیح سے آدمی وہاں نہیں پہنچے گا جہاں ایک عدل کے فیصلے سے پہنچے گا، اور اگر ظلم کرے گا تو لاکھ گناہوں سے اتنا اللہ کی نگاہ سے نہیں گرے گا جتنا ظلم کی وجہ سے اللہ کی نگاہ سے گرے گا۔ یہ تو جتنا عدلیہ سے متعلقہ لوگ ہیں، یہ آخرت میں درمیان میں نہیں ہیں، یا بہت اوپر جائیں گے یا بہت نیچے جائیں گے۔ ان کا ہر فیصلہ یا عدل ہے یا ظلم ہے، کسی کو پکڑنا، کسی کو چھوڑنا، کسی کی سفارش، یا عدل یا ظلم۔ تو سب سے پہلے جس کو عرش کا سایہ ملے گا کون؟ عدل کرنے والے حکمران۔ دوسرا، وہ نوجوان جو جوانی میں اللہ کی عبادت کرے، جوانی طاقت ہے، قوت ہے، اپنے آپ کو گناہوں سے روکو، اپنے آپ کو شریعت کا پابند بناؤ۔ بڑھاپے میں بھی توبہ کرنا بڑی بات ہے، لیکن جوانی میں توبہ کرو، جوانی میں اللہ کی اطاعت کرو، جوانی میں اللہ کے فرما بردار بنو، شریعت کے پابند بنو، سنت کے پابند بنو۔ شیطان نے نوجوانوں کا ذہن کیا بنایا، ابھی تو ہم جوان ہیں، جب توبہ ہو جائیں گے، جب بوڑھے ہو جائیں گے تو توبہ کریں گے، جب بیمار ہو جائیں گے، جب بوڑھے ہو جائیں گے، ابھی تو انجوائے کرو۔ کہتے در جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبری، جوانی میں توبہ کرو، جوانی میں اطاعت کرو، فرما برداری کرو، اپنی جوانی کی طاقت کو اللہ کی اطاعت میں لگاؤ، فرما برداری میں لگاؤ۔ تو دوسرا کون؟ جو جوانی، وہ نوجوان جو جوانی میں کیا ہے، اللہ کی عبادت کرے، اللہ کی اطاعت کرے، نمازوں کا اہتمام، روزوں کا اہتمام، اعمال کا اہتمام، آنکھوں میں حیا، زندگی پاکیزہ، برائی سے اپنے آپ کو بچایا ہوا ہے۔ تیسرا، جس کو عرش کا سایہ ملے گا وہ کون ہے؟ وہ مسلمان جس کا دل مسجد میں اٹکا رہتا ہے، مسجد اللہ کا گھر ہے، اللہ سے تعلق ہوگا، اللہ کے گھر سے بھی تعلق ہوگا، جس سے محبت ہوتی ہے اس کے گھر سے بھی محبت ہوتی ہے، اللہ کے گھر میں آ کے اس کا دل لگے گا، اطمینان محسوس ہوگا، ایک حلاوت، خوشی محسوس، انبساط محسوس ہوگا، مسجد سے جاتے ہوئے طبیعت پہ گرانی ہوگی اور فکر ہوگی دوبارہ مسجد میں آنا ہے، دوبارہ مسجد میں آنا ہے۔ جس کا دل مسجد میں اٹکا ہوا ہے، مسجد میں دل لگتا ہے۔ اب ہم دیکھیں ہمارا دل مسجد میں کتنا کا لگتا ہے۔ ایک بہت بڑا طبقہ ہے وہ تو مسجد میں آتا ہی نہیں ہے، ایک طبقہ مسجد میں آتا ہے، نماز سے دو منٹ پہلے پہنچتا ہے اور سلام پھرتے نکل جاتا ہے، مسجد میں دل نہیں لگ رہا۔ سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، 20 سال کے عرصے میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ آزان ہوئی ہو اور آزان سے پہلے میں مسجد میں موجود نہ ہوں، آزان سے پہلے مسجد میں۔ ابھی تو نماز سے 10 منٹ پہلے ایسے لگتا ہے جیسے کسی نے آنے کو ہی نہیں ہے،
اور نماز کے 10 منٹ بعد ایسے ہوتا ہے جیسے آئی کوئی نہیں تھا، دل نہیں لگ رہا مسجد میں. تو عرش کا سایہ ملے گا کس کو؟ جس کا دل مسجد میں اٹکا ہو، مسجد میں دل لگتا ہو. چوتھا، جس کو عرش کا سایہ ملے گا وہ دو مسلمان جو اللہ کے لیے آپس میں ملتے ہوں اور اللہ کے لیے جدا ہو جاتے ہوں، جن کا ملنا جلنا اللہ کے لیے، دین کے لیے. آج عام طور پر ملنا جلنا غرض کے لیے ہے، غرض. کسی کو فون کرتے ہیں کوئی غرض چھپی ہوئی ہے، کسی کے گھر جاتے ہیں کوئی غرض چھپی ہوئی ہے، کسی کو مٹھائی دیتے ہیں کوئی غرض چھپی ہوئی ہے. نہیں، اللہ کے لیے ملو، اللہ کے لیے کسی کے پاس جاؤ، اللہ کے لیے کسی کو اپنے پاس بلاؤ، اللہ کے لیے کسی کو کھانا کھلاؤ، اللہ کے لیے کسی سے دوستی لگاؤ، کوئی غرض نہ ہو پیچھے. اور یہ تبلیغ میں یہ منظر بہت قائم ہوتا ہے، لوگوں کے پاس جانا. اللہ، لوگ پوچھتے ہیں کس لیے آئے؟ بھائی اللہ کے لیے آئے. کام کیا ہے؟ بھائی کوئی کام نہیں، بھائی مسلمان ہیں. آج تو بہت سارا، ایک دفتر میں گیا تو جس سے ملنے گیا وہ ابھی کہیں اور گیا ہوا تھا، تو ایک صاحب وہاں بیٹھے تھے. میں نے کہا السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں جی کی گل ہے جی؟ میں کہا گل تو کوئی نہیں، سلام کیا. میں وہ حیران کہ سلام کیوں کیا ہے مجھے؟ بھائی سلام کیا ہے بھائی، بھائی ہم مسلمان ہیں، سلام کیا ہے بھائی. ابھی تو سلام بھی کس کو کرتے ہیں؟ جس سے کیا ہو، جان پہچان. جسے جان پہچان نہیں اسے سلام بھی کوئی نہیں. تو وہ دو مسلمان جو اللہ کے لیے آپس میں ملتے ہوں، اللہ کے لیے جدا ہوتے ہوں. پانچواں، جس کو عرش کا سایہ ملے گا، جس دن عرش کے سایہ کے علاوہ کوئی سایہ نہ ہوگا، وہ مسلمان، وہ آدمی جس کو کوئی خوبصورت عورت، حسب و نسب والی، خود برائی کی طرف بلائے، خود برائی کی طرف بلائے. کوئی چنگڑنی نہیں، خوبصورت ہے، حسب و نسب والی ہے اور خود برائی کی طرف بلا رہی ہے، کوئی رکاوٹ نہیں ہے، کوئی مانع نہیں ہے، اور وہ آگے سے وہ کہہ دے کہ مجھے تو اللہ سے ڈر لگتا ہے، یہ غلط کام میں نہیں کروں گا. وہ مسلمان جس کو کوئی حسب و نسب والی خوبصورت عورت خود برائی کی طرف بلائے اور آگے سے وہ کیا کہہ دے، مجھے تو اللہ سے، اللہ کے سامنے جانا ہے، اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، یہ میں غلط کام نہیں کروں گا. اتنا ایمان کامل ہوگا تو پھر آدمی برائی سے بچے گا. چھٹا، وہ مسلمان جو دائیں ہاتھ سے صدقہ کرے اور بائیں کو بھی خبر نہ ہو، کسی کو پتہ نہ لگنے دے. ایک ہے زکات، زکات کہتے ہیں کھلم کھلا دو، جیسے نماز، فرض نماز مسجد میں پڑھو، نوافل گھر میں پڑھو، فرض نماز مسجد میں پڑھو تاکہ سب کو ایک دعوت ہو، ایک پیغام ہو کہ نماز پڑھنی چاہیے، نماز مسجد میں پڑھنی چاہیے، گھر میں نہیں، نماز مسجد میں پڑھنی چاہیے، فرض نماز مسجد میں پڑھنی چاہیے، تاکہ سب کو ترغیب ہو، سب کو پیغام ملے. جو مسجد میں نہیں آتے نا نماز پڑھنے، یہ لوگوں کو کیا ترغیب دے رہے ہیں کہ نماز پڑھنا کوئی ضروری نہیں، یہ پیغام دے رہے ہیں کہ نماز پڑھنا کوئی ضروری نہیں، مسجد پڑھنا کوئی ضروری نہیں، گھر میں بھی پڑھ سکتے. نہیں، نماز مسجد میں پڑھو. زکوٰۃ، فرض زکوٰۃ کھلم کھلا دو تاکہ لوگوں کو پتہ لگے، دوسروں کو بھی ترغیب ہو کہ زکوٰۃ دینی چاہیے. ہاں، نفلی صدقہ زکوٰۃ کے علاوہ کیا کرو؟ خفیہ دو، کوشش کرو کسی کو نہ پتہ لگے، تمہارا اور اللہ کے درمیان کا معاملہ ہے. بعض جگہ پنکھوں پہ لکھا ہوتا ہے عطیہ از فلاں، مسیح گھڑی پہ لکھا ہوتا ہے اسال ثواب لفلاں. توبہ، نہیں، تمہارا اور اللہ کے درمیان کا معاملہ ہے، کسی کو پتہ نہ لگے. ساتواں، جس کو عرش کا سایہ ملے گا، جس دن عرش کے سایہ کے علاوہ کوئی سایہ نہ ہوگا، کون؟ وہ مسلمان جو تنہائی میں اللہ کو یاد کرے. اکیلا بیٹھا ہے گھر میں، مسجد میں، کہیں پر اکیلا بیٹھا ہے اور اللہ کو یاد کر رہا ہے، اللہ کے احسانات کو یاد کر رہا ہے،
اللہ کی صفات کو یاد کر رہا ہے، اللہ کی عظمت اور بڑائی اور طاقت کو یاد کر رہا ہے، اور پھر اس کی آنکھوں میں آنسو بہنے لگے. جو تنہائی میں اللہ کو یاد کرے اور اس کی آنکھوں میں آنسو بہنے لگے. اب ہم سب دیکھیں زندگی میں کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ تنہائی میں بیٹھے ہو، مہینے میں، سال میں، پوری زندگی میں کتنی دفعہ ایسا ہوا کہ آپ تنہائی میں بیٹھے ہو اور اللہ کو یاد کر رہے ہو، اللہ کی صفات کو، کیسا وہ علیم اور سمع اور بصیر اور خبیر اور قدیر، کیسا وہ رحمان، رحیم اور کریم، کیا اس کی شان، کیا اس کی صفات، کیسے پہاڑ بنائے، آسمان، زمین، کیسے پھل پھول، کیسے جانور، درندے، پرندے بنائے، کیا کائنات کا نظام چلایا، کتنے میرے پر احسانات کیے، آنکھیں دی، ہاتھ دیے، پاؤں دیے، بولنے سننے کی طاقت دی، دیکھنے کی طاقت دی، کیا اللہ کے احسانات، اللہ کو یاد کر رہا ہے اور اس کی آنکھوں میں آنسو بہ رہے ہیں. آپ سب دیکھو، آپ کو مہینے میں کبھی ایسا ہوتا ہے؟ سال میں کبھی ایسا ہوا؟ تنہائی میں اللہ کو یاد کرے اور اس کی آنکھوں میں آنسو بہنے لگے، اس کو عرش کا سایہ ملے گا، جس دن عرش کے سایہ کے علاوہ کوئی سایہ نہ ہوگا. تو یہ سات آدمی ہیں، سات آدمی جن کو عرش کا سایہ ملے گا قیامت کا دن، ہولناک، خوفناک، خطرناک، دہشت والا سات آدمیوں کو سایہ ملے گا. پہلا کون؟ پہلا کون؟ عدل کرنے والے حکمران، عدل عدل عدل، ظلم نہیں کرنا کسی پہ. دوسرا وہ نوجوان جو جوانی میں اللہ کی عبادت کرے، جوانی اللہ کی اطاعت میں لگاؤ، اللہ کی فرما برداری میں لگاؤ. تیسرا وہ مسلمان جس کا دل مسجد میں اٹکا رہتا ہو، جس کا دل مسجد میں دل لگنا چاہیے، کچھ وقت طے کرے مسجد میں بیٹھنا ہے، ایک گھنٹہ، آدھ گھنٹہ، چلو ہفتے میں ایک گھنٹہ مسجد میں بیٹھنا ہے مجھے بھائی، چلو ہفتے میں ایک دن، جمعے کے دن عصر سے مغرب مسجد میں رہنا ہے بھائی، مسجد سے باہر نہیں جانا ہے. سارے دنوں کا سردار جمعہ ہے، اور جمعے کے دن کا سب سے بہترین وقت عصر سے مغرب ہے، مسجد میں گزارو، چلو کبھی تو گزارو. ہے وہ مسلمان جس کا دل مسجد میں اٹکا رہتا ہو. چوتھے وہ دو مسلمان جو اللہ کے لیے آپس میں ملتے ہوں، اللہ کے لیے جدا ہوتے ہوں. آپ دیکھو آپ کے دوستوں میں کوئی ایسے دوست ہیں کہ جن سے ملنا جلنا صرف اللہ کے لیے، کوئی غرض، کوئی دکان، کوئی دفتر، کوئی کاروبار، کوئی سفارش، کوئی لین دین نہیں، کچھ نہیں ہے، صرف اللہ کے لیے ملنا ہے. ایسے کوئی دوست ہوں جن سے ملنا صرف اللہ کے لیے ہو. پانچویں وہ مسلمان جس کو کوئی خوبصورت عورت اور حسب و نصب والی برائی کی طرف بلائے اور کوئی رکاوٹ نہ ہو، اور آگے سے وہ یہ کہہ دے مجھے تو اللہ سے ڈر لگتا ہے، میں یہ غلط کام نہیں کرتا. چھٹا وہ مسلمان جو دائیں ہاتھ سے صدقہ کرے اور بائیں کو بھی خبر نہ ہو. اور ساتواں وہ آدمی جو تنہائی میں اللہ کو یاد کرے اور اس کی آنکھوں میں آنسو بہنے لگے. میرے بھائیو محنت کرنی پڑتی ہے اپنے دلوں پر، اپنے ایمان پر، پھر یہ چیزیں پیدا ہوتی ہیں، پھر کیا ہوتا ہے، پھر آدمی کا دل مسجد میں لگتا ہے، پھر تنہائی میں بیٹھ کے جب اللہ سے تعلق ہوتا ہے پھر آنکھوں میں آنسو آتے ہیں. ایسے ماحول میں بیٹھیں جہاں یہ باتیں ہوں، ان کو بولیں، ان کو سنیں، ان کو سوچیں، تاکہ ہمارا اندر سمر جائے. اللہ ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.